السلام علیکم یا علی العظیم علیہ السلام مدد. مولا علی العظیم علیہ السلام فرماتے ہیں، اگر اس دنیا میں مجھ علی کے ہو کے زندہ رہو گے تو بے شک یہ دنیا تمہاری مخالف ہو جائے گی، لیکن میں علی تمہارے قدم اس دنیا کے اوپر کر دوں گا، یہ دنیا تمہاری مخالف ہوتے ہوئے بھی تمہارے پاس آئے گی.